नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम, अम्मा बाद। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। व आतू हक़्क़हु यौम हसादी वला तुस्रिफू इन्नहु ला युहिब्बुल मुस्रिफीन। औ कमा क़ाल अल्लाहु तबारक व तआला। मोहतरम नादरीन व सामीन, आज की मजलिस के अंदर उशर के मुताल्लिक़ बयान किया जाएगा। तो इब्तदा के अंदर इजमाली तौर पर ये समझें कि तीन चीज़ें होती हैं। एक होती है ज़कात, और एक उशर, और एक सदका। ज़कात के बारे में वज़ाहत बारहा बयान कर दी गई है। ज़कात जो है वो सोना चांदी, तिजारती सामान, ज़रूरत से जो ज़ायद सामान होता है उसके ऊपर ज़कात फ़र्ज़ होती है। और ज़कात की शुरूत में से ये शर्त हौलान हौल की शर्त है, और सहब निसाब होना भी शर्त है, जिसकी वज़ाहत पहले बयान कर दी गई। और दूसरे नंबर पर उशर होता है। उशर का दर्जा वजूब का है। उशर का दर्जा वजूब का है, लेकिन ये वाजिब जो है अमलन फ़र्ज़ की तरह है, फ़र्ज़ के मुतरादिफ़ है। जिस तरह फ़र्ज़ को अदा करना ज़रूरी होता है, लाज़मी होता है, इसी तरह वाजिब को भी अदा करना ज़रूरी और लाज़िम होता है। और तीसरी चीज़ जो है वो सदका है। सदका जो है मुस्तहब है। मुस्तहब किस को कहते हैं? इस्तिहबाब इसको कहते हैं कि जिसके करने में सवाब हो, ना करने में गुनाह ना हो, इसको मंदूब कहते हैं, मुस्तहब कहते हैं। तो उशर किसको कहते हैं? उशर कहते हैं ज़मीन की ज़कात को। ज़मीन की, उस ज़मीन की ज़कात को उशर कहते हैं जो ज़मीन ज़राई हो, पैदावार वाली हो, उसके ऊपर उशर जो होता है वाजिब होता है। और उशर के मुताल्लिक़ ये भी ज़हन में रखें, उशर के अंदर निसाब का होना शर्त नहीं, निसाब का होना शर्त नहीं। और उशर के अंदर हौलान हौल यानी साल का गुज़रना ये भी शर्त नहीं, बल्कि ज़मीन से जो भी पैदावार उठाएंगे, चाहे कसीर हो चाहे कलील हो, जितनी मिक़दार भी हो, उसके ऊपर, उस पैदावार के ऊपर उशर अदा करना वाजिब है। क्योंकि इमाम आली मकाम इमाम आज़म अबू हनीफ़ा रहमतुल्लाह अलैह का मसलक और मज़हब यही है कि कसीर हो या कलील हो, हर किस्मी पैदावार के ऊपर उशर अदा करना वाजिब होता है। और उशर किसको कहते हैं? कि जो आदमी काश्त कर रहा है, जो भी उसके घर के अंदर फसल आएगी, जिन्स आएगी, उस जिन्स के ऊपर उशर अदा करना वाजिब होता है। और चाहे वो चावल हो, चाहे कपास हो, चाहे गंदम हो, जो भी जिन्स हो, हर जिन्स के ऊपर उशर अदा करना वाजिब होता है। और एक ये भी शर्त है कि उशर जो है मुज़ारे, जो मज़दूर होता है, मुज़ारे वो अपने हिस्से का उशर अदा करेगा, और जो ज़मींदार आदमी है वो अपने हिस्से का उशर अदा करेगा। मिसाल के तौर के ऊपर एक आदमी की ज़मीन है और एक आदमी मज़दूर है, मुज़ारे है, तो गंदम जो हुई वो 10 मन हुई। उस 10 मन में से 5 मन मुज़ारे के घर में गए और 5 मन ये ज़मींदार को मिले, तो ज़मींदार अपने 5 मन का उशर देगा और मुज़ारे अपने 5 मन का उशर देगा। उसूल और ज़ाब्ता उशर के अंदर ये है कि जिस घर के अंदर जिन्स पहुँचेगी वो आदमी उस जिन्स का उशर अदा करेगा। उशर के मुताल्लिक़ ये भी ज़हन में रखें कि ये जो उशर होता है, जो खुद रौ चीज़ें होती हैं उसके ऊपर नहीं होता। मिसाल के तौर पर जो हम गंदम काश्त करते हैं, गंदम के ऊपर तो उशर देना वाजिब होगा, ज़रूरी होगा, लेकिन भूसे के ऊपर उशर देना ज़रूरी नहीं। ठीक है। और उशर के अंदर ये बात ज़हन में रखें कि ज़मीन जो होती है 2 तरह की होती है। एक ज़मीन वो होती है जो बारानी होती है, बारिश के ज़रिए बारिश आई,
فصل پک گئی، تیار ہو گئی، اس کو کیا کہتے ہیں؟ بارانی زمین۔ اس بارانی زمین اگر ہو تو اس کے اوپر عشر واجب ہوتا ہے 10واں حصہ، یعنی 10 من میں سے 9 من زمیندار کے ہوں گے اور 1 من جو ہوگا وہ اللہ کے حصے میں عشر ادا کرنا واجب ہوگا۔ جب ہم اس طرح کریں گے، 1 من اللہ کے حصے کا علیحدہ کر دیں گے، مستحقین تک پہنچا دیں گے، تو باقی جو 9 من ہیں وہ انشاءاللہ پاک ہو جائیں گے۔ وہ اب عدالتوں میں نہیں لگیں گے، اب وہ بیماریوں میں نہیں لگیں گے، بلکہ وہ پاک ہو جائیں گے انشاءاللہ، جو آدمی عشر اس طرح سے ادا کرے گا۔ اور ایک زمین وہ ہوتی ہے جس کو خود سیراب کرنا پڑتا ہے، جس کے اوپر خرچہ آتا ہے، جس کے اوپر ڈیزل تیل وغیرہ خرچ کرتے ہیں، اس کے اوپر عشر جو ہوتا ہے وہ 20واں حصہ ہوتا ہے۔ یعنی 20 من اگر ہوئے، ان 20 من میں سے 19 من جو ہیں وہ آدمی کے اپنے ہوں گے، اور 20واں من جو ہے اللہ کی راہ میں عشر دینا واجب ہوگا۔ تو عشر یہ آدمی کو ادا کرنا چاہیے۔ جو آدمی عشر ادا نہیں کرتا، اللہ رب العزت اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی شریعت کے خلاف عمل کر رہا ہے، کیونکہ عشر دینا زکوٰۃ کی طرح ضروری ہے، زکوٰۃ کی طرح ضروری ہے۔ میں بار بار کہہ رہا ہوں کہ واجب جو ہوتا ہے وہ اعتقاداً تو فرق ہے واجب اور فرض کا، لیکن عملاً واجب جو ہے وہ فرض کی طرح ہوتا ہے۔ اور تیسری چیز جس کے بارے میں بیان کر رہا تھا، صدقہ۔ صدقہ کس کو کہتے ہیں؟ صدقہ ایک نفلی چیز ہے جس کے کرنے میں ثواب ہے، نہ کرنے میں گناہ نہیں ہے، لیکن صدقہ کرنے کی ہمیں عادت بنانی چاہیے، صدقہ کرنے کی ہمیں عادت اور کوشش کرنی چاہیے، کیونکہ صدقہ کرنے سے مصیبتیں ٹل جاتی ہیں۔ حضرت علی المرتضیٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہ راوی ہیں، فرماتے ہیں بادروا بالصدقہ، صدقہ کرنے میں جلدی کیا کریں، صدقہ کرنے میں تعجیل کریں، جلدی کریں۔ الصدقۃ ترد البلاء او کما قال النبی صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم۔ صدقہ کرنے سے مصیبتیں دور ہو جاتی ہیں، صدقہ کرنے سے تکلیفیں ٹل جاتی ہیں، دکھ دور ہو جاتے ہیں، اور مصیبتیں جو ہیں وہ 2 طرح کی ہوتی ہیں۔ دعا کریں اللہ رب العزت کی ذات ہما قسمی مصیبتوں سے ہمیں محفوظ رکھے۔ مصیبتیں جو ہیں وہ 2 طرح کی ہوتی ہیں۔ ایک مصیبت وہ ہے جو ہمارے آنکھوں کے سامنے ہے، ہمیں نظر آتی ہے۔ مثال کے طور کے اوپر ہمارے گھر کے اندر جھگڑا ہو گیا، ہمارے گھر کے اندر بیٹا بیمار ہو گیا، یہ وہ مصیبت ہے جو ہمیں نظر آ رہی ہے۔ جو آدمی اللہ کی راہ میں صدقہ کرے گا طیب نفس کے ساتھ، اخلاص کے ساتھ، پھر انشاءاللہ اس بچے کی بیماری دور ہو جائے گی، اور یہ مصیبت جو ہے ٹل جائے گی، کیونکہ الصدقۃ ترد البلاء۔ اور دوسری مصیبت وہ ہے جو ہماری آنکھوں کے سامنے نہیں، جو ہمیں نظر نہیں آتی۔ مثال کے طور کے اوپر ہمیں یہ پتہ نہیں کل کا دن ہمارا کس طرح گزرے گا، پریشانی کے عالم میں یا راحت میں گزرے گا۔ خدا نہ خواستہ، خدا نہ خواستہ، خدا نہ کرے اگر ایسا ہوا کہ کل ہمارے اوپر مصیبت میں آنا ہے، تو یہ آدمی اگر پہلے صدقہ دے دے گا تو انشاءاللہ اس صدقے کے طفیل، صدقے کی برکت سے وہ مصیبت دور ہو جائے گی، ٹل جائے گی۔ اس وجہ سے ہمیں ان کے اوپر عمل کرنا چاہیے، زکوٰۃ بھی ادا کرنی چاہیے اور عشر بھی ادا کرنا چاہیے، صدقہ بھی وقتاً فوقتاً اللہ رب العزت کی راہ میں انسان کو ادا کرتے رہنا چاہیے۔ اس طرح کرنے سے آدمی جو ہے اللہ رب العزت کے قریبی بن جاتا ہے، اور اللہ رب العزت کا اس آدمی کو قرب نصیب ہو جاتا ہے۔ دعا کریں اللہ تعالیٰ کی ذات کہنے سننے سے زیادہ اللہ تعالیٰ کی ذات عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔